السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ ناظرین آج ہیں ہمارے ساتھ ہیں عباس عبدال، جو کہ پاکستان کے بہت فیمس جو ہے وہ نعت خوان ہیں۔ تو آج بائی چانس میں آفس جا رہا تھا تو رستے میں ان سے ملاقات ہوئی ہے اردو میں، تو عباس عبدال صاحب ہمارے پاس کھڑے ہیں۔ ان کی جو نعت بڑی فیمس ہوئی ہے، اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ میں مدینہ جاؤں، یہ ہم پوچھ رہے ہیں۔ یہ عباس صاحب، اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دن ہے ڈھونڈ لوں اپنے گناہوں کی معافی، رحمت رحمت کون ہے کا جلوہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دن ہے۔ واہ واہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت شکریہ۔